बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबज़ादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। 11 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन है नाज़रीन। 10:40 है जो हम ये वीडियो बना रहे हैं। मुख्तलिफ़ ख़बरें आ रही हैं 4 मुख्तलिफ़ इलाक़ों से। ज़िला बाजवड़, कुरम, अपर कुरम और शुमाली वज़ीरिस्तान में अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तानी चेक पॉइंटों पर हमले किए हैं। पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की है और दोनों अतराफ से भारी हथियार का इस्तेमाल हो रहा है। जो ख़बरें आ रही हैं कि पाकिस्तान ने ATGM इस्तेमाल किया जिसमें 4 चौकियां तबाह कर दी अफ़गानिस्तान की, जबकि 10 से 12 अफ़गान तालिबान जो हैं, जो उनकी आर्मी में हैं, वो हलाक कर दिए गए हैं। पाकिस्तान के इलाके में भी जो कुरम का इलाका है नाज़रीन, एक शख्स जो है, एक शहरी जो है, वो बीच में शहीद हो गया और एक बच्चा जो है वो ज़ख्मी है। इस पर नाज़रीन डिटेल से बात करते हैं। डिटेल में बात करने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, पिछले दिनों पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे सर्जिकल स्ट्राइक की थी। अब तक जो तालिबान के TTP के सरबराह हैं नूर वली महसूद, उनकी हलाकत की ख़बरें जो पाकिस्तान ने जारी की थी, अब तक उसकी तस्दीक नहीं हो सकी, मगर पाकिस्तान ने उसी गाड़ी को टारगेट किया है जिस गाड़ी में वो अफ़गानिस्तान में होस्ट में, कुनड़ में, पक्तिया में और काबल में घूमते थे। ख़बरें यही आ रही हैं कि उनको हलाक कर दिया गया है और उनके साथियों को भी। पाकिस्तान ने उस वक्त ज़मीनी कार्रवाई भी की थी होस्ट, पक्तिया और कुनड़ में। इसका बदला लेने के लिए हमने पहले ही नाज़रीन कह दिया था कि अफ़गानिस्तान की कोई फ़िज़ाइया है नहीं कि वो पाकिस्तान पे कोई फ़िज़ाई हमला कर देगा। वो पाकिस्तान की चेक पॉइंटों पे हमला करेगा। आज पाक अफ़गान बॉर्डर पे जो इन्होंने बिला इश्तियाल फायरिंग की है और पहले से एक मनसूबा बंदी के तहत जो पाकिस्तान के इलाके हैं, ज़िला बाजवड़ उस साइड पे कुनड़ है, कुरम और कुरम में जो अपर है और लोअर है, उन दोनों एरियाज़ को निशाना बनाया। शुमाली वज़ीरिस्तान यानी खोस्त का वो इलाका जो है और एक तरफ पक्तिया है, वहाँ से पाकिस्तान के इलाकों को निशाना बनाया, पाकिस्तान की चेक पॉइंटों को निशाना बनाया। और साथ ही नाज़रीन, निशाना बनाने के साथ शदीद फायरिंग की है पूरी एक प्लानिंग के साथ। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस भी अलर्ट थी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी हमले किए जो उनके सूबा हेलमंद के इलाके हैं, जो हमारा इस तरफ भरमचा का इलाका है, और उस टाइम पे जो हेलमंद के इलाके हैं वहाँ पे जो चौकी थी उसको पाकिस्तान ने तबाह कर दिया है। और अफ़गानिस्तान का जो नरई ज़िला, उसकी उस सिमत को निशाना बनाया गया है और नूरिस्तान में एक चौकी को निशाना बनाया गया है, उस चौकी को भी तबाह कर दिया गया है। 4 चौकियों में ये 10 अफ़गान तालिबान की आर्मी के जो चेक पॉइंटों में मौजूद थे, जो फायरिंग कर रहे थे, वो बीच में हलाक हो गए हैं। उसके बाद उन्होंने बिलाश्ताल फायरिंग जो है वो मज़ीद तेज़ कर दी है पाकिस्तान पे, और इस टाइम पे दोनों अतराफ से नाज़रीन जो है वो झड़प चल रही है। हम पहले भी नाज़रीन कह चुके हैं कि पाकिस्तान के ये कुनड़ का इलाका, खोस्त का इलाका जो अफ़गानिस्तान के हैं, जो पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ लग रहे हैं, कुनड़ के इलाका, पाकिस्तान के बाजवड़ के इलाका, मामूंद और लोए मामूंद, जहाँ पे पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन चल रहे हैं। और शुमाली वज़ीरिस्तान में जो हालात ख़राब हैं, वो भी वहाँ से जो TTP आते हैं वो शुमाली वज़ीरिस्तान और जनूबी वज़ीरिस्तान की तरफ आते हैं। और अब ये हमला भी इन्होंने शुमाली वज़ीरिस्तान के साइड से जो है वो किया है। तो पाकिस्तान ने उनके जो पाकिस्तान का एक बीच में तेरे मंगल का जो इलाका है पिवाड़, वहाँ पे एक शख्स शहीद हो गया, आम सिविलियन है, और एक बच्चा वहाँ पे जो है वो ज़ख्मी है। बाकी पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस मुकम्मल तौर पे जो है उनको टारगेट कर रही है और ATGM इस्तेमाल कर रही है। उससे ज़्यादा नुकसान जो है वो अफ़गान तालिबान की चौकियों को हो रहा है। उनकी चौकियों के ये फायरिंग करते हैं 25-30 के टोले में अफ़गान तालिबान। पाकिस्तान ATGM इस्तेमाल करता है और उनकी पूरी चौकी को जो है वो उड़ा देता है। उसमें 4-5 तालिबान जो है वो हलाक हो जाते हैं। तो नाज़रीन, ये बदला लेने की एक कोशिश थी, जो वो कह भी रहे हैं, चीख भी रहे हैं, जो वीडियोज़ में भी दिखाया जा रहा है। वो जब वहाँ पे पाकिस्तान पे फायरिंग करते हैं तो यहाँ से अल्लाह अकबर कहते हैं और साथ ये कहते हैं कि उसका बदला लिया जा रहा है। तो पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस नाज़रीन चौकस हैं अपनी पोस्टों पे और पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब दे रहा है। फ़िलहाल पाकिस्तान की आर्मी क्या, पाकिस्तान की फ़ौज की कोई ज़ख्मी बीच में या कोई शहादत बीच में वाक़या नहीं हुई है। सिर्फ़ एक आम शहरी जो है वो शहीद हो गया है। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में TTP की मौजूदगी,
پاکستان کا یہ ایک سوال شروع سے تھا، اب بھی ہے اور یہ رہے گا۔ جو 6000 اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے کہ وہاں پہ ٹی ٹی پی کے شدت پسند موجود ہیں، اور چین اور روس نے بھی، اور دنیا کے دیگر ممالک، وسطی ایشیا ممالک، تمام تر جتنے بھی ممالک ہیں، ان کا کہنا ہے کہ 20 سے زائد تنظیمیں جو ہیں وہ افغانستان میں موجود ہیں۔ اور پاکستان یہ جو ایئر اسٹرائک کرتا ہے تو پاکستان ٹی ٹی پی کو ٹارگٹ کرتا ہے جہاں پہ ٹی ٹی پی کے ٹھکانے ہیں، تاکہ افغانستان خود ان کے خلاف کارروائی کرے۔ اور آگے آنے والے دنوں میں ناظرین یہ حالات بارڈر جو ہے وہ مزید گرم ہونے جا رہے ہیں۔ ایک تو امیر خان متقی جو افغانستان کے وزیر خارجہ ہیں، وہ وہاں پہ انڈیا میں 6 دن کے دورے پہ موجود ہیں، اور وہاں پہ انڈیا نے اس خوشی میں کابل میں جو ہے وہ اپنا سفارت خانہ جو ہے وہ کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ اور افغانستان نے بھی چابہار جو ہے، جو ایران میں چابہار ہے، اس پہ خیر امریکہ نے 50% جو ٹیرف لگایا اس سے اس کا بڑا اثر پڑا ہے، جو پابندیاں ایران پہ لگائی ہیں اس سے زیادہ سفر ہوا ہے بھارت۔ مگر وہاں پہ امیر خان متقی نے پھر ایک بار چابہار کے حوالے سے بات کی کہ چابہار جو ہے وہ ایک راہداری ہے جو ہمارے لیے بہترین ثابت ہو سکتی ہے۔ حالانکہ چائنا نے اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم سی پیک کو ایکسٹینڈ کر کے 15 سے 20 ارب ڈالر جو ہے وہ افغانستان میں لگا رہے ہیں۔ اس کے باوجود پاکستان کی مخالفت میں چابہار کی بات کی جا رہی ہے، اور آگے سے اب انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ گٹھ جوڑ برابر کر کے ان کے لیے فالس فلیگ آپریشن میں مدد کرنا۔ پاکستان کو جو سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے، ایک تو انڈیا کا جو بھی دور تھا ناظرین، جتنے بھی ادوار ان کے گزرے ہیں، چاہے وہ واجپئی کا دور ہو، ہم یہاں سے لے لیتے ہیں، چاہے وہ منموہن سنگھ کے 11 سال ہوں، چاہے وہ واجپئی یہ اپنا نریندر مودی کی یا 10 سال ہوں، انہوں نے ایران سے اور افغانستان سے، چاہے یہاں پہ کسی کی بھی گورنمنٹ ہو، اشرف غنی کی، حامد کرزئی کی، طالبان کی، ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے۔ اسی طرح ایران میں اچھے تعلقات رکھے۔ اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ اس ٹائم پہ سب سے بڑا دشمن ہمارا پاکستان ہے، اور پاکستان جن کے ساتھ لگ رہا ہے وہ ایران اور افغانستان ہے۔ ان کے ساتھ تعلقات اچھے رہیں گے، ان کے بارڈر سے پاکستان میں دہشت گردی کرتے رہیں گے اور حالات خراب کرتے رہیں گے، تو ہمارا فائدہ رہے گا۔ ان دونوں ممالک کے ساتھ انہوں نے بڑے اچھے تعلقات رکھے ہیں، اور بدقسمتی سے ان دونوں ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات کوئی اتنے اچھے نہیں رہے۔ ہمارے پڑوسی ہونے کے ناطے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے اچھے تعلقات ہوتے، مگر انڈیا جو چال چل رہا ہے اس میں وہ کامیاب دکھائی دے رہا ہے۔ بہرحال اسرائیل اور ایران کی جنگ میں ایران کو تھوڑا اندازہ ہو گیا کہ پاکستان جیسے دوست کو، پاکستان جیسے پڑوسی کو خفا نہیں کرنا چاہیے، وہ مشکل کا ساتھی ہے۔ اس مشکل میں اس نے انڈیا کی اور پاکستان کے کردار کو بھی دیکھا۔ پاکستان کھل کے پوری دنیا میں ایران کے ساتھ کھل کے کھڑا رہا، اور ہر موقع پہ ایران کو سپورٹ کرتا رہا۔ ایران کے صدر نے بھی جنگ کے خاتمے کے بعد، جو 12 دن کی اسرائیل کے ساتھ جنگ تھی، اس کے بعد پہلا دورہ پاکستان کا کیا، اور پاکستان میں اپنے ٹریڈ کو بھی بڑھایا، اور آگے پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدے بھی کرنے جا رہا ہے۔ تو اب وہاں سے جو انڈیا بلوچستان کے ذریعے حالات خراب کر رہے تھے، بیلے کے ذریعے، بلوچ لبریشن آرمی، بلوچ لبریشن فرنٹ، وہ ایران کے تھرو جو آکسیجن مل رہی تھی وہ تقریباً ختم ہو گئی۔ اب وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم مکمل طور پہ افغانستان کا یہ روٹ استعمال کریں، کیونکہ 2640 کلومیٹر کا افغانستان کا یہ بارڈر جو ہے یہ بلوچستان تک لگتا ہے، اور اگر افغان طالبان ہماری جولی میں گرتے ہیں، ہماری مدد کرتے ہیں، ہمارا گٹھ جوڑ برابر ہوتا ہے جو اس ٹائم پہ بن گیا ہے، تو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے 2 صوبوں میں انسرجنسی جیسے حالات پیدا کر دیے گئے ہیں، جس میں زیادہ ہاتھ جو ہے وہ افغانستان کا ہے۔ پاکستان نے 20 سال انہی افغان طالبان کی مدد کی، انہی کو اقتدار میں لے کے آئے۔ پاکستان ان کو اس اقتدار سے ہٹانے کے گھر بھی جانتا ہے، مگر پاکستان فی الحال ایسے حالات ہیں نہیں کہ پاکستان افغانستان پہ یکدم اتنا بڑا حملہ کر دے کہ جنگ کی صورت اختیار کر لے۔ پاکستان فی الحال افغانستان پہ اتنا یکدم جنگ کے حالات نہیں بنائے گا، اور نہ ہی اس پہ اس طریقے سے حملہ کیا جائے گا کہ ان کی حکومت ختم ہو، کیونکہ پاکستان اس ٹائم پہ خطروں میں گرا ہوا ہے، اور بھارت جو ہے وہ اس طاق میں بیٹھا ہے کہ پاکستان کوئی غلطی کرے اور پاکستان پہ وہ چڑھائی کرے، اور اپنا جو 4 دن کی جنگ میں پاکستان نے انڈیا کا جو حشر کیا تاکہ اس کا بدلہ لیا جا سکے، تو وہ طاق میں بیٹھا ہے، افغانستان کو استعمال کر رہا ہے۔ افغانستان پاکستان کے جو 4 بارڈرز ہیں، 4 مختلف علاقے جو ہیں، وہاں پہ چیک پوائنٹوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے، ضلع باجوڑ کا، کورم اپر کورم کا، لوور کورم کا، اور شمالی وزیرستان کا، اور پاکستان بھرپور جواب دے رہا ہے۔ زیادہ نقصان افغانستان کا ہو رہا ہے،
وہ اشتعال میں فائرنگ کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان عقل سے، پاکستان کی آرمی ہے، دنیا کی مانی جانی ہے، دنیا کی چوتھی بڑی آرمی اور فضائیہ کو شکست دینے والی پاکستان کی فضائیہ اور پاکستان کی آرمی ہے۔ تو یہ جو بارڈر پہ اس ٹائم پہ انہوں نے ماحول گرم کر دیا ہے، پاکستان ATGM استعمال کر رہا ہے، اس سے اس کی مکمل چوکی جو ہے وہ اڑ جاتی ہے، اور وہاں پہ جو 4-5 افغان طالبان آرمی کے جوان ہوتے ہیں وہ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ تو پاکستان بھرپور جواب دے رہا ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ خبر دینا مقصود تھی، رات کے لیٹ آور میں یہ خبر سامنے آئی ہے، اس کی مزید اپڈیٹ آئیں گی ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔